हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज कुरान पाक की ऐसी बेहतरीन जामे दुआ आपको बतानी है। अगर कोई भी परेशानी, आफत या तकलीफ़ आ जाए और अगर दुश्मन का हद दर्जे खौफ हो और या कोई आदमी ऐसा जिसका दिल कमज़ोर हो, वो जल्दी घबरा जाता हो, खौफज़दा हो जाता हो, या किसी को भी मर्द औरत को किसी बंदे से डर हो कि मुझे इससे तकलीफ़ पहुंच सकती है, और इन तमाम मामलात के लिए इस दुआ को अपना कुरानी वजीफ़ा बनाएं। ये अल्फाज कुरान के हैं, लेकिन दुआ अल्लाह के उन वलियों की है जिनको कुरान ने वली कहा, जो कुरान के नज़दीक सही मानों में वलायत के मिस्ताक हैं, और उनकी वलायत पर 1400 साल और फिर क़यामत तक जो है कुरान शाहिद है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अंबिया, हज़रत ख़ास तौर पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम वाले शाहिद हैं। तो उनकी दुआ इतनी बेहतरीन दुआ है जो कुरान पाक ने नकल फरमाई, और हालात भी ऐसे ही थे जैसे हालात इंसान को परेशानी में होते हैं। अब आप देखिए, किसी औरत को अगर डर खौफ है अपने खामन का या ससुराल का, या किसी मर्द को इसी तरह खौफ और ख़तर है, या किसी दुश्मन से खौफ है, दुश्मन के खौफ के वक़्त या घबराहट परेशानी के वक़्त में, या इंसान के अंदर बुज़दिली हो, तो उस वक़्त जो है इस दुआ को अपना वजीफ़ा बना ले। अल्लाह तबारक व तआला उसको क़ुव्वत और ताकत अता फरमाते हैं। अब अल्लाह ने उनको कैसे ताकत दी, क़ुव्वत दी? आप देखिए, कुरान पाक के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है। 128 मरतबा आपका सिर्फ नाम गिरामी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिया कुरान पाक में, और 28 पारों में आपका जिक्र बार बार आया, क्योंकि आपकी कौम के अहवाल, इस उम्मत के अहवाल ने मुताबिकत होनी थी। तो अल्लाह ने हमें भी वो चीज़ें सिखा दी कि जो उनके अंदर अयूब थे उनसे इस्लाह कैसे हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले पे जादूगरों की एक बड़ी जम्मे गफ़ीर टीम आती है। अब आप देखिए, उनकी तादाद मुख्तलिफ लिखी है। किसी ने कहा 70,000 थे, किसी ने कहा 40,000 थे, किसी ने कहा उससे भी ज़्यादा थे। खैर, जितने भी उनकी तादाद थी अल्लाह जानता है, लेकिन वो कसीर तादाद थी। और जब वो आए, अब आप देखिए कि ऐसे एकदम पलटा खाया उन्होंने, और अल्लाह ने उनके कल्ब को एकदम जो है शैतानी से रहमानी बना दिया कि वो आए, और आते ही उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मुकाबला शुरू किया। फ़िरऔन के मावन बन के आए, और मुकाबला मूसा अलैहिस्सलाम से था, और आकर जो है फ़िरऔन को इधर से आए सुबह के टाइम। हॉल बहुत बड़ा मैदान था, उसमें लोग जमा थे तमाशा देखने के लिए, और मूसा कलीमुल्लाह अकेले थे, और आपके भाई हारून अलैहिस्सलाम, दो बंदे पूरी दुनिया में एक तरफ और बाकी पूरी दुनिया एक तरफ, कुफर में, शिरक में। और आते ही उन जादूगरों ने सबसे पहले जो है आकर सजदा किया। सजदा किसको किया? फ़िरऔन को। फ़िरऔन को सजदा करके उसके बाद खड़े हो गए अदब के साथ। फ़िरऔन ने उनसे कहा कि मुकाबला करो। वो सारे जाकर मुकाबले में खड़े होते हैं, और रस्सियाँ फेंकी जाती हैं, और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, आप पहल करो। उन्होंने रस्सियाँ फेंकी। वो रियल में जादू नहीं, वो रियल में सांप नहीं बने थे। अगर रियल में सांप बनते तो जादूगर जो है वो फिर कभी आपके मोजज़े से इस तरह जो है कलमा ना पढ़ते। उन्होंने रस्सियाँ फेंकी मंत्र पढ़ के। वो देखने वालों को सखरु आयुनन नास, आंखों पे धोखा हुआ, नज़रबंदी का शोबदा, और वो देखने वालों को सांप लगती थी, जादूगरों को रस्सियाँ लगती थी। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है वो अपना असा फेंका। वो असा जैसे ही गया, वो असल में अज़दहा सांप बन गया, और उसने फन यूं उठाया और अपने फन के ज़रिए सारी रस्सियों को, यानी उन सांपों को जो नज़र आ रही थी, वो खाना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि सारी रस्सियाँ खा गया। जादूगर समझ गए हमने तो जादू शोबदा किया, लेकिन नबी ने जो मूसा कलीमुल्लाह ने किया वो रियल में मौजज़ा है। वो इंसान नहीं कर सकता, इंसान का दिमाग नहीं कर सकता। अब आज शोबदे आपको बड़े लोग दिखाएंगे। शोबदे देख के किसी को ना वली माने, ना किसी को जो है बुजुर्ग माने, बल्कि शोबदा देखकर जो है, ये तो जो अपने हिंदू हैं, बुद्धिस्ट हैं, वो इतने बड़े बड़े शोबदे कर लेते हैं। मैं तो जाता रहता हूँ, मैं तो उनको करीब से देखता हूँ।
ان کو ان شعبدوں کو دیکھ کر پھر ہمیں اس مذہب کو اختیار کر لینا چاہیے؟ ایسا نہیں ہے، ہمارے ہاں شعبدہ نہیں ہے۔ موسیٰ کلیم اللہ کا ریئل معجزہ تھا، جادوگر جتنے کھڑے تھے وہ ایک دم کانپنے شروع ہو گئے، سمجھ گئے آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے۔ اس نے کہا یہ کیا کرتے ہو، میں نے تمہیں اپنے لیے بلایا اور تم اس کے ہو گئے۔ تو اس نے کہا میں تمہیں ایسی سزا دوں گا، لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ، میں تمہارے ہاتھ کاٹوں گا، پیر، ہاتھ ادھر کا کاٹوں گا، پیر الٹی طرف کا کاٹوں گا، دایاں ہاتھ بایاں پاؤں، پھر یہ کاٹنے کے بعد دوبارہ یہ ہاتھ کاٹوں گا لیفٹ سائڈ کا، پھر رائٹ پاؤں آپ کا ٹانگ پوری کاٹوں گا۔ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ، تم سب کو پھر میں پھانسی دے دوں گا۔ اب آپ دیکھیے کہ وہ کہنے لگا تمہارے ہاتھ کاٹوں گا، پیر کاٹوں گا، پھر پھانسی پہ لٹکاؤں گا۔ خوف ہونا چاہیے تھا نا، ڈر ہونا چاہیے تھا۔ اور آپ دیکھیے سولی، پھانسی، یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ تفسیر خازن کے اندر حدیث لائے کہ آپ نے فرمایا سب سے پہلے پھانسی دنیا میں فرعون نے ان جادوگروں کو دی تھی جو کلمہ پڑھ چکے تھے۔ اب آپ دیکھیے ایک بات تفسیر قرطبی میں لکھی ہے کہ یہ لوگ صبح آئے کافر تھے، مشرک تھے، فرعون کو سجدہ کیا، اور سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے مومن بن چکے تھے، اسلام لے آئے تھے۔ اب یہ چند لمحے کی صحبت، کس کی صحبت؟ موسیٰ کلیم اللہ کی، ان کا ایمان اتنا مضبوط ہو گیا کہ یہ کہنے لگے اِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ، جو مرضی کرو، ہم نے جانا ویسے ہی اللہ کے پاس ہے۔ وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِآيَاتِ رَبِّنَا لَمَّا جَاءَتْنَا، تم اس لیے ہمیں ایسا سزا دینا چاہتے ہو کہ ہم اپنے رب پر ایمان لے آئے، اور جب ہمارے پاس اس کی نشانیاں آ گئی، اس کے بعد انہوں نے ایک دعا پڑھی۔ وہ دعا اصل چیز ہے، وہ اصل ہے۔ وہ دعا پڑھنے والا اللہ کی مدد کو کھینچ لیتا ہے، اسے تکلیف کا احساس ہی نہیں ہوتا، یہ زمانے کی پریشانیوں کا۔ آپ کہیں جی میرے پہ اتنی پریشانیاں ہیں، اتنی، آپ بتائیں کہ وہ پریشانیاں ان ساری پریشانیوں سے کم ہیں جو ان کے ساتھ رونما ہوئیں۔ آپ کی تکالیف، آپ کی پریشانیاں، آپ کی اذیت، آپ کے دکھ، آپ کا خوف، آپ کا خطر اس دعا کے سامنے بالکل زیرو ہے۔ اللہ آپ کے دل کو ایسا مضبوط کر دے گا جیسا ان کے دل کو مضبوط کیا۔ مشرک ڈرپوک ہوتا ہے، جو شرک کرتا ہے وہ بھی ڈرپوک ہو جاتا ہے، اور مومن ہمیشہ نڈر ہوتا ہے، اللہ اس کا دل مضبوط کر دیتے ہیں۔ یہ دعا پڑھنے والوں کا جیسے مضبوط ہوا کہ انہوں نے کہا ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین۔ اتنی چھوٹی دعا، لمبی دعا نہیں کی، موقع ہی ایسا تھا کہ فرعون کہتا، یہ کہتے لمبی دعا میں پڑھتے تو کہتے کہ نہیں وہ کہہ رہے ہیں ڈر کے یہ دعاؤں میں لگ گئے ہیں اور اپنی جان بچانا چاہتے ہیں۔ کہا نہیں، ربنا افرغ علینا صبرا۔ اب یہ دعا کیا ہے؟ یہ سورہ اعراف کی 126 نمبر آیت ہے، 126 سورہ اعراف۔ آپ دیکھیے، سارے پڑھ لیں، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین۔ اب دعا کیسی مانگی ہے؟ نقد بھی مانگا اور ساتھ ہر چیز مانگے دنیا کی، لیکن ایمان بھی مانگے اللہ سے موت کے وقت۔ انہوں نے کہا ربنا افرغ علینا، افرغ کہتے ہیں انڈیل دینا، کوئی چیز اس طرح پیالے میں یا گلاس میں کوئی چیز پانی انڈیلے تو کہتے ہیں ربنا افرغ علینا صبرا، اے اللہ ہمارے اوپر انڈیل دے صبر کو، برداشت کو، ہم برداشت کر لیں، کہیں ہم ایمان سے نہ چلے جائیں۔ وَتَوَفَّنَا مُسْلِمِينَ، اور ہمیں موت بھی اسلام کی دینا۔ اب یہ انہوں نے دعا کی اور ان کے ہاتھ بھی کاٹے، پیر بھی کاٹے، ان کو پھانسی پہ بھی لٹکایا، لیکن ان کے منہ سے ایک لفظ کفر کا نہیں نکلا، اور وہ موسیٰ علیہ السلام کو چند لمحے، چند گھنٹے دیکھ کر اور آپ کی صحبت اختیار کر کے اتنے مضبوط ایمان والے بن گئے کہ وہ ہاتھ کٹوا کر بھی، پیر کٹوا کر بھی موسیٰ علیہ السلام کے کلمے کو نہیں چھوڑا۔ تو آپ سوچیں، یہ بات جو ہے شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی، آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں کو سوچنا چاہیے
کہ جو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پر اعتراض کرتے ہیں کہ جو چند گھنٹے موسیٰ کلیم اللہ کی صحبت میں آئے اس کا ایمان اتنا مضبوط جسے قرآن بیان کرے، اور جو محمد الرسول اللہ کی صحبت میں آئیں تو کیا ان کا ایمان ان سے کم ہوگا؟ کیا وہ اتنے کمزور ہوں گے کہ حضور کے بعد بدل گئے، اسلام چھوڑ دیا؟ یہ کہنے والا کہ صحابہ نے اسلام چھوڑ دیا بعد میں بدل گئے تھے، در حقیقت وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ اور بے ادب ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی صحبت کا فیض قرآن بتا رہا ہے تو کیا محمد عربی کا صحبت نہیں ہے، اس کا فیض نہیں ہے؟ وہ تو فیض ان سے زیادہ ہے کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کے بھی امام ہیں، موسیٰ علیہ السلام سے بھی رتبہ اللہ نے زیادہ بنایا ہے۔ تو اس لیے یہ آیت، یہ دعا بہت سی چیزیں واضح کرتی ہے جو نبی علیہ السلام کے صحابہ کا مقام بھی بتاتی ہے، اور موسیٰ کلیم اللہ کے وہ چند لوگ جو صحابی تھے چند گھنٹوں میں، اور ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمایا کہ وہ چند گھنٹے خالی کلمہ پڑھا اور اس میں ایمان اتنا مضبوط ہو گیا کہ وہ ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے، ان کی دعا قرآن میں آ گئی، اور یہ دعا پڑھنے والا جو روزانہ اس کو اپنا وظیفہ بنائے گا، 11 مرتبہ روز پڑھے گا، اللہ اسے ثابت قدمی، دلیر پن، ڈڈر پن، اس کا دل کو مضبوط کرنا اور اس کا خاتمہ ایمان پر کرنے والا اسے بنا دے گا۔ اور جو آدمی مشکل میں، پریشانی میں، خوف میں، خطر میں، جب کوئی ٹینشن ہو، ڈپریشن ہو، آپ اس دعا کو 70 بار پڑھ کے دعا کریں، اور اللہ کے حضور جو مانگیں گے اللہ وہ نعمت دے گا۔ سب سے بڑی نعمت یہ دے گا کہ اللہ آپ کے دل کو ثابت قدم اور بے خوف و خطر کر دے گا، اور دل کے اندر سے پریشانی رفع ہو جائے گی، کسی مخلوق کا خوف نہیں آئے گا۔ وہ اللہ رب العزت اس دعا میں ایسی تاثیر رکھی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔